السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ دارچینی یعنی سینیمم کے فوائد شیئر کروں گی. دارچینی یا سینیمم کولیسٹرول کو کم اور اعتدال میں رکھتی ہے، مختلف اقسام کے کینسر سے بچاتی ہے، منہ کی بدبو دور کرتی ہے، پرانی اور شدید قسم کی کھانسی میں مفید ہے، دماغی استطاعت کو بڑھاتی ہے، یادداشت کو بہتر کرتی ہے، مختلف اقسام کی سوزشوں سے بچاتی ہے، معدے کے السر میں مفید ہے، جسم میں خون کی روانی میں بہتری لاتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے سارے فوائد حاصل کرنے کے لیے ہم دارچینی کو استعمال کیسے کریں؟ تو دارچینی کو آپ اپنے کھانوں میں ڈال سکتے ہیں، یعنی سالن جو بھی ہو اس میں 2-3 پیس جو ہیں دارچینی کے ڈالے جا سکتے ہیں. آپ اس کو چبا کر بھی کھا سکتے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کے ٹیسٹ کو پسند کرتے ہیں، لائک می، میں بھی اس کو کھا لیتی ہوں. اور آپ اس کا قہوہ بنا کے پی سکتے ہیں، چائے جب بنائیں تو اس میں 1 پیس آپ ڈال کے اس کا جو ہے چائے میں پی سکتے ہیں، یا پھر اس کا پاؤڈر بنا کے رکھ لیں تو پاؤڈر کو بھی چائے میں آپ استعمال کر سکتے ہیں. آپ مختلف طریقوں سے اس کو کھا سکتے ہیں اور اس کے فوائد جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. ناظرین، ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کر دیجئے تاکہ کوئی اور بھی اس سے فائدہ اٹھائے، اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ایمان دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.